वज़कुर 19वां सूरा फिल किताब मरियम इज़ तबज़त में अहलिहा मकान शर्किया। हबीब अपनी किताब में मरियम का तज़किरा करो। अब मैं आयात नहीं पढ़ूंगा। मरियम अपने रिश्तेदारों से हटकर मशरिकी इलाके में चली गई, और जब वह मशरिकी इलाके में गई तो उसने पर्दा खींच लिया अपने और रिश्तेदारों के दरमियान। जब पर्दा खिंच गया, अरसलना इलैहा रूहना, टुकड़े पढ़ना हुआ आयात के, फतमस्सल लहा बशरन सविया, हमने अपने फरिश्ते को भेजा और वो फरिश्ता इंसानी पैकर में मरियम के सामने आया। मरियम घबरा गई, घबरा के कहने लगी कि मैं अल्लाह की पनाह चाहती हूं। ये तू कहां से आ गया? कहा मरियम मत घबराओ, इन्नमा अना रसूलो रब्बिकी ले अहब लके गुलामन ज़किया। मरियम मत घबराओ, मैं कोई इंसान नहीं हूं, बशरी पैकर में आया हूं। मैं तो तुम्हारे रब का रसूल हूं और तुम्हें खुशखबरी सुनाने आया हूं कि तुम्हें एक पाकीज़ा बच्चा अता होगा। बच्चा पैदा हुआ, तवज्जो रहे, इसलिए कि मैं बहुत दूर जाऊंगा और मेरे पास थोड़ा सा वक्त है, उसे बहुत कारामद करना चाह रहा हूं मैं। बच्चा पैदा हुआ, कुरान मेरे पास वक्त होता तो मैं सारी आयतें आपकी खिदमत में पेश करता। भाई बच्चा पैदा हो गया। जब बच्चा पैदा हो गया तो मरियम कमजोर थी, अभी बच्चे की पैदाइश हुई है। हुज़्ज़ी अलैक बेजीज़ी नखलत तो साकित अलैके रोतामन जनिया। मरियम तुम कमजोर हो ना, ये जो खजूर का दरख्त है जिसके नीचे तुम बैठी हुई हो, हिलाओ। जब हिलाओगी तो तुम्हारे ऊपर ताजा खजूरें गिरेंगी। रोतबन जनिया, ताजा खजूरें। भाई तवज्जो रखना, ताजा खजूरें गिरेंगी। किस दिन गिरेंगी? 25 दिसंबर को ताजा खजूरें, जो खुरमों के पकने के दिन ही नहीं है। ताजा खजूरें गिरेंगी, उन्हें खाओ और अपनी ताकत को बहाल करो। फिर आगे मरियम बच्चे को गोद में लेके चली। जब वो शहर नासरा के चौक पे बच्चे को गोद में लिए हुए आई तो पाकीज़ा मरियम, कुंवारी मरियम, ताहिरा मरियम, मुतहरा मरियम, वो बूढ़े यहूदी जो वहां बैठे हुए थे, उन्होंने कुंवारी मरियम की गोद में बच्चा देखा तो कहने लगे या उख्त हारून माँ काना अबू किमरा सौई व माँ कानत उम्मो के बगिया। अरे हारून की बहन, तेरी माँ भी अच्छी थी, तेरा बाप भी अच्छा था, तू बच्चा कहां के लिए आई? तू ये बच्चा कहां से ले आई? अब ये जुमला है नहीं, ये मैं समझाने के लिए कह रहा हूं। तेरी माँ भी अच्छी थी, तेरा बाप भी अच्छा था, ये बच्चा। फ़अशारत इलैह, मरियम ने इशारा किया गोद के बच्चे की तरफ। मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, मैं आपके सामने यहां मौजूद हूं, ठीक? आपने मुझसे कोई सवाल किया और मैंने, मेरी गोद में बच्चा है, फर्ज कर लें थोड़ी देर के लिए मेरी गोद में 2 दिन का, 2 हफ्ते का कोई छोटा सा बच्चा है। आपने मुझसे सवाल किया, कोई इल्मी सवाल, मैंने कहा इस बच्चे से पूछ लें। तो अब 2 सूरतें, अपनी मिसाल दे रहा हूं, 2 सूरतें। मैंने कहा बच्चे से पूछ लें, ठीक है ना? तो या तो मैं पागल हूं और या फिर मुझे यकीन है कि बच्चा बोलेगा। सीधी बात करो, सीधी बात करो। या तो मैं वाकई पागल हूं, कह रहा हूं कि इस बच्चे से पूछ लो, और या मुझे यकीन है कि बच्चा बोलेगा। तो मरियम को यकीन है कि बच्चा बोलेगा। फ़अशारत इलैह, कहा इससे पूछो। क़ालू कैफ़ नुकल्लिमु मन काना फ़िल महद सबिया। कहने लगे बूढ़े यहूदी कि ये क्या बोलेगा, गहवारे का बच्चा, गोद का बच्चा, इससे हम कैसे बात करें? अब ईसा गोद से बोले, क़ाला इन्नी अब्दुल्लाह आतानी अल किताब व जअलनी नबिया। ईसा कहने लगे मैं अल्लाह का बंदा हूं। कभी फिर सही, कुरान है और बड़ी अजीब व गरीब किताब है, और मेरा ये मैसेज है न फकत सामने बैठे हुए मोहतरम सामीन से, बल्कि जहां जहां तक ये आवाज आए कि कुछ वक्त कुरान के मुताले को दिया करो। लेकिन यकीन करो, कसम खा के कह रहा हूं कि यह कुरान तुम्हारे बाप से ज्यादा शफीक और तुम्हारी मां से ज्यादा ममता वाली किताब है। कभी कभी इस मैसेज को अपने ज़हन के अंदर महफूज रखना और बात करना। क़ालू कैफ़ नुकल्लिमु मन काना फ़िल महद सबिया। क़ाला इन्नी अब्दुल्लाह आतानी अल किताब व जअलनी नबिया।
عیسیٰ بولے گود سے مریم کی کہ میں اللہ کا بندہ ہوں، اللہ نے مجھے کتاب دی ہے اور اللہ نے مجھے نبی بنایا. کہاں سے بولے؟ گود سے. عیسیٰ اعلان کر رہے ہیں مریم کی گود سے کہ اللہ نے مجھے نبی بنایا ہے. پھر حضرت یحییٰ کے لیے اسی قرآن نے آواز دی، یا یحییٰ خذ الکتاب بقوت وآتیناہ الحکم صبیا. اے یحییٰ ہم تمہیں کتاب دے رہے ہیں، اس کتاب کو مضبوطی کے ساتھ تھام لو. وآتیناہ الحکم صبیا، ہم نے بچپنے میں یحییٰ کو نبوت دے دی. پروردگار عیسیٰ کو بچپنے میں نبوت دیتا ہے مریم کی گود میں، یحییٰ کو بچپنے میں نبوت دیتا ہے. یہ جو کائنات کا سب سے بڑا نبی ہے اسے 40 برس تک انتظار کرنا ہے. سوال ہے یا نہیں ہے؟ بھائی پیدائش کے وقت اناؤنسمنٹ ہو جاتا ہے یہ بچہ نبی ہے، ٹھیک ہے. تو وہ جو میرے نبی کے مقابلے میں ذرا کم نبی ہیں، کم رتبے کے نبی ہیں، انہیں کسی کو بچپنے میں دے دی، کسی کو ماں کی گود میں نبوت دے دی، اسے 40 برس انتظار. تو بھائی بات جانتے ہو کیا ہے؟ اب ایک بات سنو اور اب مجھے اجازت دے دو. دنیا میں جتنی بھی درسگاہیں پائی جاتی ہیں تجرباتی علوم کی، یعنی سائنسز کی، جتنی درسگاہیں دنیا میں پائی جاتی ہیں نا، ان درسگاہوں میں جب استاد پڑھاتا ہے تو پہلے تھیوری سمجھاتا ہے، پریکٹیکل بعد میں کرواتا ہے. ایسا ہے یا نہیں؟ میں تھیوری دی، مثالیں دے سکتا ہوں لیکن بس اس اشارے پہ اکتفا کرو. تھیوری دی، اسے نظریہ سمجھایا اور نظریہ سمجھا کر ڈیمونسٹریٹ کیا اپنی لیب میں لے جا کے. تو دنیا کا طریقہ کیا ہے کہ پہلے نظریہ بتلائے پھر عمل کروائے. قدرت کے کام اس کی شان نرالی ہے، اس کے کام الگ ہیں. تم کرتے ہو پہلے نظریہ بتلاؤ پھر عمل کرواؤ. ہم اس کا الٹا کریں گے، پہلے محمد سے 40 برس عمل کروائیں گے اور پھر قرآن کا نظریہ نازل کریں گے. اب دونوں کو ملا کے دیکھ لو، جیسا میرا محمد ویسا قرآن، جیسا قرآن ویسا محمد. یعنی میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ یہ دو الگ الگ چیزیں نہیں ہیں. لفظ ہیں سمجھانے کے لیے دو الگ ہے، قرآن اور محمد. یہ دو الگ الگ لفظ ہیں، مفہوم ایک ہی ہے. بھائی پہلے میں نے اس شخص کو بھیجا اور 40 برس اس کا کردار دیکھو، اور پھر اب قرآن بھیجوں گا اور دونوں کو ملا کے دیکھ لینا. تو مطلب تو یہی ہوا کہ یہ دونوں علم الہی کا پرتو ہیں. جب علم الہی لفظوں میں ڈھلا قرآن کہلایا، اور جب نور کے پیکر میں ڈھلا محمد کہلایا. تو اگر قرآن بے عیب ہے تو میرا نبی بے عیب ہے. دیکھو بھائی، میں نے تو کہہ دیا میرا نبی ہے تو میں دعویٰ کروں گا کہ بے عیب ہے، ٹھیک ہے نا؟ کوئی ثبوت ہے؟ اگر ثبوت فلسفے منطق سے دینا شروع کروں تو بوجھل ہو جائے گا. بس ایک جملہ سنو. یہ جو عرب تھے نا، ان عربوں کے سامنے قرآن نے بتوں کی برائیاں اور ان کے نقائص بیان کیے. بھائی کیا ہیں یہ تمہارے بت؟ لولے، لنگڑے، اندھے، بہرے، کسی کے کام کے نہیں آ سکتے. تم اسے مدد کیا مانگ رہے ہو؟ یہ تو اپنے چہرے کی گرد بھی صاف نہیں کر سکتے. اچھا، اسی کی تشریح میرے نبی نے کی، بہت توجہ رہے، اور کہنے لگے میرا خدا بے عیب. میرا نبی میرا خدا بے عیب. تمہارے بت کیا ہے ان کے پاس؟ یہاں سے اٹھاؤ وہاں رکھ دو، وہاں سے اٹھاؤ وہاں رکھ دو. میرا خدا ان اللہ علی کل شیء قدیر، ہر شے پہ قادر ہے. یہ جاہل بھائی تو نہ دیکھ سکے، نہ سن سکے، نہ بول سکے تمہارے بت. میرا خدا عالم بھی ہے، کلام بھی پیدا کرتا ہے، قادر بھی ہے، ہر شے جس شے میں چاہے کلام پیدا کر دے. تو بتوں کی برائیاں کی قرآن نے، برائیوں کے مراد ان میں جو نقائص تھے وہ بیان کیے، ٹھیک، اور خدا کی تعریف کی. وہ عرب جو اس زمانے کا تھا وہ اپنی آن پہ مر جانے والا عرب تھا. ایک اونٹنی کا تھن کسی کے تیر نے چھید دیا، 40 برس لڑائی ہوتی رہی آن کے اوپر. تو کتنی آن والے عرب تھے اس معاشرے میں. قرآن کہہ رہا ہے، میرا نبی کہہ رہا ہے کہ تمہارے خدا ایسے، تمہارے خدا ایسے، تمہارے خدا ایسے. کہہ رہا ہے یا نہیں؟ قرآن اٹھا کے دیکھنا، میرے نبی کے بیانات جو بتوں کے سلسلے میں وہ اٹھا کے دیکھ لینا. اور میرا خدا بے عیب.
بہت توجہ رہے، اس لیے کہ یہ وہ مرحلہ فکر ہے کہ اگر یہ بات واضح ہو گئی تو میری محنت آج کی سوارت ہے. اچھا بھائی، تو ناک پہ مر جانے والا عرب، گھمنڈی عرب کہتا نا کہ مسلمانوں کے رسول 100 عیب تم نے ہمارے خداؤں میں نکالے، لاؤ اپنے خدا کو. یہ میسج پہنچا؟ نہیں بھائی نہیں، بس یہی تو روکنا چاہ رہا ہوں میں، اور یہی یہ گفتگو اپنے آخری مرحلوں سے ہمکنار ہو جائے گی. بھائی وہ عرب کہتے تو کہ تم نے ہمارے بتوں میں 100 عیب نکال دیے، لاؤ کم سے کم 10 تو ہم بھی نکال دیں گے، ورنہ ہمارا ارادہ تو یہ ہے کہ تم نے 100 عیب ہمارے بتوں میں نکالے ہیں، 400 عیب تمہارے خدا میں نکالیں گے. کسی نے چیلنج کیا؟ پڑھ کے بولتا ہوں خدا کی قسم کسی عرب کا چیلنج موجود نہیں ہے کہ اپنے خدا کو لاؤ تو ہم اس میں عیب نکالیں گے. بھائی بتلانا یہ تھا کہ اتنا بے عیب رسول بھیجا ہے کہ پہلے اس میں عیب تلاش کرو، مجھ تک بعد میں آؤ گے.